اللہ تعالیٰ کی ذات کے متعلق سن کے سبحان اللہ کہتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے اوپر رحمت نازل فرماتا ہے، انتظار کرتے طریقے سے سبحان اللہ کا سبحان اللہ کی آواز بلند کرے، تو رحیم ہے تو کریم ہے، تیری ذات سب سے عظیم ہے، ہم پر بھی ہو تیرا کرم، تیرے کرم پر ہم کو یقین ہے۔ رہا یہ خیال کا پیکر مرائیں گے، لوہ قلم بھی رکھ سے تسلسل میں آئیں گے، زندہ رہے تو دیکھنا اگلے برس ریاض، اس سے بھی بڑھ کر محفل میلاد منائیں گے انشاءاللہ، اور بتائیں گے اس بے اصولی کے دور میں ایک فطری اصول زندہ ہے، اور ہمیں ہیں وہ لوگ جن کا رسول زندہ ہے، اور بتائیں گے زندہ ہے اللہ تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، تو زندہ ہے اللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل دل میرا دل بھی چمکا دے رضا چمکانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ نعرہ تکبیر اول حمد ثنا الہی، جو مالک ہر ہردا اس دا نام چتارن والا، کسے میدان نہ ہرتا، نعرہ تکبیر دو میں لب کھول کہتے یا رسول اللہ، اور مسلمان تے بول کہتے یا رسول اللہ، نعرہ رسالت۔ تقریر کے لیے میں دعوت خطاب دینے والا ہوں انٹر ٹو کی کلاس سے حافظ عدنان کو، پر دو طریقے سے، ایک دفعہ نعرے کا جواب دیجیے گا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیر، نعرہ حیدر، نعرہ اس ہوں نہ غریب ہوں، نہ میں بادشاہ نہ وزیر ہوں، نہ رئیس ہوں نہ غریب ہوں، نہ میں بادشاہ نہ وزیر ہوں، پر مصطفیٰ ہے سلطنت میری، پر مصطفیٰ ہے سلطنت میری، اسی سلطنت کا فقیر ہوں۔ اب اور اعلیٰ حضرت اس کلام کو تھوڑا سا اپنے طریقے میں بیان کرتے ہیں کہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، اور لے کر اذان ختم سہن اس پہ کر دیا، سہن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خالق کا مولا کہوں تجھے۔ اور پیر سید نصر الدین نصیر گجروی اس بات کو مزید بیان کرتے ہیں کہ دے سکتے ہیں وہ کیا کہ وہ کچھ دے نہیں سکتے، ان لوگوں کے لیے جو حضور کو نہیں مانتے۔ تھوڑا سا کلام پیر سید نصیر الدین نصیر گلرا شریف والے، دے سکتے ہیں کیا کہ وہ کچھ دے نہیں سکتے، یہ بات نہ کر ہوش میں آ کچھ اور بھی مانگ، یہ بات نہ کر ہوش میں آ کچھ اور بھی مانگ، جن لوگوں کو شک ہے کہ کرم ان کا ہے نہ خوب، جن لوگوں کو شک ہے کہ کرم ان کا ہے نہ خوب، ان لوگوں کی باتوں میں نہ کچھ اور بھی مانگ۔ مزہ جو حضور دی نعت وچ کدو بنجلی بینسری بینڈ وچ، مزہ جو حضور دی نعت وچ کدو بنجلی بینسری بینڈ وچ، جو بہار مدینے دے وچ ویکھی، جو بہار مدینے دے وچ ویکھی، نہ روس وچ تے نہ انگلینڈ وچ، انگلینڈ وچ مزہ جو درو تو سلام اندر،
مزاج درودو سلام اندر ناو سٹن وچے نس ٹینڈ وچے مزاج درودو سلام اندر ناو سٹن وچے نس ٹینڈ وچے تے اس اس جہان دی ہر ایک نعمت ناصر میرے حضور دے ہینڈ وچے اور اسی مقام پہ بابا بھلے شاہ رحمت اللہ علیہ اپنے کلام کا اظہار کرتے ہیں کہتے ہیں این عشق دے محک میں میں وڑیا این عشق دے محک میں میں وڑیا اگو عشق نے میری دانائی لٹ لئی عشق این عشق دے محک میں میں وڑیا اگو عشق نے میری دانائی لٹ لئی میں گیا سا عشق کولو داد لیون میں گیا سا عشق کولو عشق کولو داد لیون اگو عشق نے میری رسائی لٹ لئی عشق لٹ دے ولیاں پیغمبراں نوں عشق لٹ دے ولیاں پیغمبراں نوں کئی بادشاہاں دی بادشاہی لٹ لئی تے اجے تیرا کی لٹیا اے بلیا اس اس عشق خدا دی خدائی لٹ لئی چند اشعار پیش کرتے ہیں اجاز نظر وچ تیری کی اجاز نظر وچ تیری تے جیڑا آیا اے اور ٹر جاوے تے تو میرا محبوب نہیں ڈٹھا تو میرا محبوب نہیں ڈٹھا جنوں ویکھ کے چل شرم آوے تو میرا محبوب نہیں ڈٹھا جنوں ویکھ کے چل شرم آوے تے جے او کھولے ول زلفاں دے جے او کھولے ول زلفاں دے تے سارا گلشن سیس نو آ پاوے ہتھ پھلاں وچ رل جاوے جے او پاوے ہتھ پھلاں وچ رل جاوے تے آزم ایڈا سونا ماہی آزم ایڈا سونا ماہی سانو کتنے نظر نہ آئے نعرہ تکبیر محفلِ پاک کا مجھے لگتا ہے کہ یہ آخری نعرہ ہوگا پر اور طریقے سے جواب دیتا ہے محفلِ پاک کو اگلے سال تک یاد رکھا جائے اور ہمارے چیئرمین صاحب بھی اس محفل کو جو سننے کے لیے اب یہاں پر تشریف لائے ہیں ان کی بھی حوصلہ افزائی ہو اور ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو نعرہ تکبیر جو مالک ہر ہردا اس دا نام چتارن والا کسے میدان نہیں ہلتا نعرہ تکبیر دوویں لب کھول دوویں لب کھول کہتے یا رسول اللہ اے مسلمان تے پھول کہتے یا رسول اللہ نعرہ رسال یا رسول اللہ نبی دی شان دسا پاپا وائزا شور کی پوچھنا اے ادب تے نال آ نبی دی شان دسا پاپا وائزا شور کی پوچھنا اے وہ جاندے بدلان دی سڑک وچ چن ڈردا اوئے میرے آقا دی ٹور کی پوچھنا اے اوئے میرے آقا دی ٹور کی پوچھنا اے اوئے جیدی انگلی نے توڑیا اے چند سائم جیدی انگلی نے توڑیا اے چند سائم اوئے اودے 500 کی پوچھنا اے تشریف لاتے ہیں کالج کے چیئرمین صاحب